बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ए मेरे परवरदिगार, हम अपनी ज़िंदगी की हर नई सुबह देखने के लिए अपने रब की मर्ज़ी के मोहताज हैं। बेशक वो जिसे चाहता है जीने और तौबा की मोहलत देता है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को हर लम्हा तौबा करने की तौफीक दे। आमीन। ए मेरे अल्लाह, ए रब्बुल जलाल, तू हमारे दिलों को मुनाफ़क़त से, हमारे अमाल को दिखलावे से, हमारी ज़ुबान को झूठ से और हमारी आँख को ख़यानत से पाक कर दे। हमें, हमारे वालिदैन, अहल वयाल को माफ़ फरमा दे और हम सब को इबादत करने वाला शुक्रगुजार बंदा बना दे। बेशक हम सब अव्वल से आखिर तेरी अता के ही मोहताज हैं। तू हमें कभी किसी का मोहताज ना करना या रब्बुल जलाल। बेशक तू हर शय पर कादिर है। हमारे हर काम में बेहतरी फरमा और हमें दुनिया और आखिरत की नाकामी, ज़िल्लत और रुसवाई से महफूज रखना। आमीन। मेरी दिली दुआ है कि रब्बुल जलाल आप और आपके अहले खाना को ता हयात तंदुरुस्त और शादो आबाद रखे और नमाज की पाबंदी नसीब फरमाए। हमें आजिज़ी, इनकिसारी और दरगुजर करने वाला बना दे। आमीन सुम आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह रहमान की आयत नंबर 32 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर देख लेंगे कि तुम अपने रब की किन किन एहसानात को झुठलाते हो। इसकी तफसीर है, यहाँ आलाए को कुदरतों के मायने में भी लिया जा सकता है। सिलसिला कलाम को निगाह में रखा जाए तो ये दोनों मायने एक एक लिहाज से मुनासिब नज़र आते हैं। एक मायने लिए जाएं तो मतलब ये होगा कि आज तुम हमारी नेमतों की नाशुक्रियाँ कर रहे हो और कुफर, शिर्क, दहरियत, फिस्क और नाफरमानी के मुख्तलिफ रवैये इख्तियार करके तरह तरह की नमक हरामियाँ किए ले जाते हो। मगर कल जब बाज़ पुरस का वक्त आएगा, उस वक्त हम देखेंगे कि हमारी किस किस नेमत को तुम इत्तफाकी हादसा या अपनी काबिलियत का समर या किसी देवी या देवता या बुजुर्ग हस्ती की मेहरबानी का करिश्मा साबित करते हो। दूसरे मायने लिए जाएं तो मतलब ये होगा कि आज तुम क़यामत और हश्र नशर और हिसाब व किताब और जन्नत और दोज़ख का मजाक उड़ाते हो और अपने नज़दीक इस ख्याल खाम में मुब्तला हो कि ऐसा होना मुमकिन ही नहीं है। मगर जब हम बाज़ पुरस के लिए तुमको घेर लाएंगे और वो सब कुछ तुम्हारे सामने आ जाएगा जिसका आज तुम इनकार कर रहे हो, उस वक्त हम देखेंगे कि हमारी किस किस कुदरत को तुम झुठलाते हो। आयत नंबर 33। ए ग्रोह जिन्नो इंस, अगर तुम ज़मीन और आसमानों की सरहदों से निकल कर भाग सकते हो तो भाग देखो। नहीं भाग सकते, इसके लिए बड़ा जोर चाहिए। इसकी तफसीर है, ज़मीन और आसमानों से मुराद है कायनात या बिलफाज दीगर खुदा की खुदाई। आयत का मतलब ये है कि खुदा की गिरफ्त से बच निकलना तुम्हारे बस में नहीं है। जिस बाज़ पुरस की तुम्हें खबर दी जा रही है, इसका वक्त आने पर तुम ख्वाह किसी जगह भी हो, बहरहाल पकड़ लाए जाओगे। इससे बचने के लिए तुम्हें खुदा की खुदाई से भाग निकलना होगा और उसका बलबूता तुम में नहीं है। अगर ऐसा घमंड तुम अपने दिल में रखते हो तो अपना जोर लगा कर देख लो। आयत नंबर 34। अपने रब की किन किन कुदरतों को तुम छुटलाओगे। आयत नंबर 35। भागने की कोशिश करोगे तो तुम पर आग का शोला और धुआं छोड़ दिया जाएगा जिसका तुम मुकाबला नहीं कर सकोगे। इसकी तफसीर है, असल में शवाज़ों और नहासों के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। शवाज़ों उस खाली से शोले को कहते हैं जिसके साथ धुआं नहीं हो, और नहासों उस खाली से धुएं को कहते हैं जिसमें शोला ना हो। ये दोनों चीज़ें यक के बाद दीगरे इंसानों और जिन्नों पर इस हालत में छोड़ दी जाएंगी जबकि वो अल्लाह ताला की बाज़ पुरसी से बचकर भागने की कोशिश करेंगे। आयत नंबर 36। ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किन किन कुदरतों का इनकार करोगे।
آیت نمبر 37، پھر کیا بنیں گی اس وقت جب آسمان پھٹے گا اور لال چمڑے کی طرح سرخ ہو جائے گا۔ اس کی تفسیر ہے یہ روز قیامت کا ذکر ہے۔ آسمان کے پھٹنے سے مراد ہے بندش افلاک کا کھل جانا، اجرام سماوی کا منتشر ہو جانا، عالم بالا کے نظم کا درہم برہم ہو جانا۔ اور یہ جو فرمایا کہ آسمان اس لال چمڑے کی طرح سرخ ہو جائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہنگامہ عظیم کے وقت جو شخص زمین سے آسمان کی طرف دیکھے گا اسے یوں محسوس ہوگا جیسے سارے عالم بالا پر ایک آگ سی لگی ہوئی ہے۔ آیت نمبر 38، اے جنو انس، اس وقت تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی آج تم قیامت کو ناممکن قرار دیتے ہو، جس کے معنی یہ ہیں کہ تمہارے نزدیک اللہ تعالیٰ اس کے برپا کرنے پر قادر نہیں ہے، مگر جب وہ برپا ہو جائے گی اور اپنی آنکھوں سے تم وہ سب کچھ دیکھ لو گے جس کی تمہیں خبر دی جا رہی ہے، اس وقت تم اللہ کی کس قدرت کا انکار کرو گے۔ آیت نمبر 39، اس روز کسی انسان اور کسی جن سے اس کا گناہ پوچھنے کی ضرورت نہ ہوگی۔ اس کی تفسیر ہے، اس کی تشریح آگے کا یہ فکرہ کر رہا ہے کہ مجرم وہاں اپنے چہروں سے پہچان لیے جائیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اس عظیم الشان مجمع میں جہاں تمام اولین و آخرین اکٹھے ہوں گے، یہ پوچھتے پھرنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ کون کون لوگ مجرم ہیں، نہ کسی انسان یا جن سے یہ دریافت کرنے کی ضرورت پیش آئے گی کہ وہ مجرم ہے یا نہیں۔ مجرموں کے اترے ہوئے چہرے اور ان کی خوف زدہ آنکھیں اور ان کی گھبرائی ہوئی صورتیں اور ان کے چھوٹتے ہوئے پسینے خود ہی یہ راز فاش کر دینے کے لیے کافی ہوں گے کہ وہ مجرم ہیں۔ پولیس کے گھیرے میں اگر ایک ایسا مجمع آ جائے جس میں بے گناہ اور مجرم دونوں قسم کے لوگ ہوں تو بے گناہوں کے چہرے کا اطمینان اور مجرموں کے چہروں کا اضطراب بیک نظر بتا دیتا ہے کہ اس مجمع میں مجرم کون ہے اور بے گناہ کون۔ دنیا میں یہ کلیہ بسا اوقات اس لیے غلط ثابت ہوتا ہے کہ دنیا کی پولیس کے لیے بے لاگ انصاف پسند ہونے پر لوگوں کو بھروسہ نہیں ہوتا، بلکہ بارہا اس کے ہاتھوں مجرموں کی بنسبت شریف لوگ زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ اس لیے یہاں یہ ممکن ہے کہ اس پولیس کے گھیرے میں آ کر شریف لوگ مجرموں سے بھی زیادہ خوفزدہ ہو جائیں، مگر آخرت میں جہاں ہر شریف آدمی کو اللہ تعالیٰ کے انصاف پر کامل اعتماد ہوگا، یہ گھبراہٹ صرف ایک انہی لوگوں پر طاری ہوگی جن کے ضمیر خود اپنے مجرم ہونے سے آگاہ ہوں گے اور جنہیں میدان حشر میں پہنچتے ہی یقین ہو جائے گا کہ اب ان کی وہ شامت آ گئی ہے جسے ناممکن یا مشتبہ سمجھ کر وہ دنیا میں جرائم کرتے رہے تھے۔ آیت نمبر 40، پھر دیکھ لیا جائے گا کہ تم دونوں گروہ اپنے رب کے کن کن احسانات کا انکار کرتے ہو۔ اس کی تفسیر ہے، جرم کی حقیقی بنیاد قرآن کی نگاہ میں یہ ہے کہ بندہ جو اپنے رب کی نعمتوں سے متمتع ہو رہا ہے، اپنے نزدیک یہ سمجھ بیٹھے کہ یہ نعمتیں کسی کی دی ہوئی نہیں ہیں بلکہ آپ سے آپ اسے مل گئی ہیں، یا یہ کہ یہ نعمتیں خدا کا عطیہ نہیں بلکہ اس کی اپنی قابلیت یا خوش نصیبی کا ثمرہ ہے، یا یہ کہ یہ ہیں تو خدا کا عطیہ مگر اس خدا کا اپنے بندے پر کوئی حق نہیں ہے، یا یہ کہ خدا نے خود یہ مہربانیاں اس پر نہیں کی ہیں بلکہ یہ کسی دوسری ہستی نے اس سے کروا دی ہیں۔ یہی وہ غلط تصورات ہیں جن کی بنا پر آدمی خدا سے بے نیاز اور اس کی اطاعت و بندگی سے آزاد ہو کر دنیا میں وہ افعال کرتا ہے جن سے خدا نے منع کیا ہے اور وہ افعال نہیں کرتا جن کا اس نے حکم دیا ہے۔ اس لحاظ سے ہر چیز اور ہر گناہ اپنی حقیقت کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے احسانات کی تکذیب ہے، قطع نظر اس سے کہ کوئی شخص زبان سے اس کا انکار کرتا ہو یا اقرار۔
مگر جو شخص فی الواقع تکذیب کا ارادہ نہیں رکھتا بلکہ اس کے ذہن کی گہرائیوں میں تصدیق موجود ہوتی ہے، وہ احیاناً کسی بشری کمزوری سے کوئی قصور کر بیٹھے تو اس پر استغفار کرتا ہے اور اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ چیز اسے مکذبین میں شامل ہونے سے بچا لیتی ہے۔ اس کے سوا باقی تمام مجرم در حقیقت اللہ کی نعمتوں کے مکذب اور اس کے احسانات کے منکر ہیں۔ اسی لیے فرمایا کہ جب تم لوگ مجرم کی حیثیت سے گرفتار ہو جاؤ گے اس وقت ہم دیکھیں گے کہ تم ہمارے کس کس احسان کا انکار کرتے ہو۔ سورۃ تکاثر میں یہی بات اس طرح فرمائی گئی ہے کہ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اس روز ضرور تم سے ان نعمتوں کے بارے میں باز پرس کی جائے گی جو تمہیں دی گئی تھی، یعنی پوچھا جائے گا کہ یہ نعمتیں ہم نے تمہیں دی تھیں یا نہیں، اور انہیں پا کر تم نے اپنے محسن کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا اور اس کی نعمتوں کو کس طرح استعمال کیا۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 41 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔